إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. یوم خواتین کے نام سے 8 مارچ کو پوری دنیا میں یوم خواتین یا وومنس ڈے منایا جاتا ہے، جس کی خبریں آپ نے اخبارات میں اور مختلف چینلوں پر پڑھی اور دیکھی ہوں گی. ہندوستان میں 8 مارچ کو بھی اور 13 فروری کو بھی یوم خواتین منایا جاتا ہے. دنیا والوں سے مراد یہاں یہ ہے کہ وہ لوگ جو اس بات کے دعوے دار ہیں کہ ہم عورت کی آزادی چاہتے ہیں، عورت کے حقوق چاہتے ہیں اور عورت کو وہ حقوق نہیں ملے ہیں جو اس کو ملنے چاہیے، اور عورتوں کے حقوق کے نام پر، آزادی کے نام پر لوگوں نے عورت کو ایک نمائش کی چیز بنا دیا ہے، اور جتنے کم کپڑے وہ پہنے اتنا اچھا اس کو سمجھا جاتا ہے اور اتنا اس کو مقام دیا جاتا ہے، اتنا ہی اس کو آزاد سمجھا جاتا ہے. عورت ماڈل بن کر آئے یا سنیما میں کام کرے یا اشتہارات کا ذریعہ بنے، جس جگہ بھی آپ دیکھیں گے عورت کے جسم پر کم سے کم کپڑے ہوتے ہیں. اور بڑی حیرت کی بات یہ ہے کہ جب عورت کو حجاب میں رہنے اور پردے میں رہنے کی بات کی جاتی ہے تو اسے لوگ کہتے ہیں کہ یہ بیک ورڈ لوگ ہیں، یہ بہت پرانے خیال کے لوگ ہیں. نیا خیال جو ہے وہ یہ ہے کہ عورت کپڑے اتار دے اور زیادہ سے زیادہ وہ برہنہ رہے. ذرا آپ غور کریں کہ اسلام نے جو کچھ خواتین کے بارے میں تعلیمات دی ہیں وہ تو اپنی جگہ ہیں اور وہ بڑی اہم ہیں، لیکن ہندوستان کی جو تہذیب ہے، ہمارا جو معاشرہ ہے اور مشترکہ کلچر جو ہے، چاہے وہ ہندوؤں کا ہو یا مسلمانوں کا، اس میں آپ دیکھیں گے کہ عورت با حیا ہوتی ہے، عورت با پردہ ہوتی ہے. آج بھی اس گئے گزرے دور میں بھی آپ دیہاتوں میں چلے جائیے تو وہاں آپ کو غیر مسلم عورتیں پردہ کرتے ہوئے اور گھونگھٹ میں ملیں گی. تو ہندوستان کی تہذیب یہ ہے کہ عورت پردے میں رہے، عورت اپنے بدن کو ڈھک کر رکھے اور حیا داری کے ساتھ رہے. لیکن اس
یورپی تہذیب نے اور مغربی تہذیب نے اس ہمارے معاشرے کو بھی گندہ کیا ہے، اور یہاں کے حالات بھی اس حد تک متاثر ہوئے ہیں کہ اب یہاں کی نوجوان لڑکیاں، خواتین بے پردہ ہی نہیں بلکہ برہنہ گھومتی ہیں، چند کپڑے، چھوٹے کپڑے ان کے جسم پر ہوتے ہیں۔ تو یہ عورت کی آزادی نہیں ہے، یہ عورت کی توہین ہے، اور عورت کے تقدس کو، اس کی عصمت کو پامال کرنا ہے، بالکل الٹا کام ہے یہ۔ اسلام وہ دین ہے کہ جس نے پہلے دن سے خواتین کو ان کے وہ حقوق عطا کیے ہیں کہ جو دنیا میں کسی نے نہیں دیے۔ یہ وومنس ڈے کے نام سے تقریبات ہوتی ہیں، ان کی تاریخ کیا ہے؟ انٹرنیشنل پیمانے پر، پوری دنیا کی سطح پر جو وومنس ڈے منایا جاتا ہے، وہ غالباً 1975 سے منایا جا رہا ہے۔ ہمارا دین اسلام، جو تمام انبیاء کا دین ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس دین کی دعوت دی تو اس عرصے کو 1450 برس کے قریب گزر چکے ہیں، یعنی 1450 صدیاں پہلے اسلام نے، جو قرآن کی صورت میں، حدیث کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے، اس نے عورتوں کو جو حقوق دیے ہیں وہ کسی نے نہیں دیے۔ یہ آج عورتوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں، اور حقوق کے نام پر، آزادی کے نام پر عورت کو برہنہ کر دیا ہے۔ آپ ذرا سوچئے کہ ایک باپ، ایک بیٹا، یعنی باپ اپنی بیٹی کو اور بیٹا اپنی ماں کو کیا برہنہ کپڑوں میں دیکھنا پسند کرے گا؟ یہ تہذیب نہ ہندوؤں میں ہے نہ مسلمانوں میں، یورپ سے آئی ہے اور اسے قبول کر لیا گیا ہے، اور اسی کو معیار زندگی بنا لیا گیا ہے، اور اسی کو یہ کہا جا رہا ہے کہ صاحب بہت نئے خیال کے لوگ ہیں، بڑے تعلیم یافتہ لوگ ہیں، اور جو لوگ ایسے نہیں ہیں وہ بیکورڈ ہیں، پرانے خیال کے لوگ ہیں۔ تو عجیب الٹی گنگا بہہ رہی ہے۔ تو ہمیں اپنے دین کی روشنی میں دیکھنا چاہیے کہ اسلام نے خواتین کو کیا حقوق دیے ہیں۔ آپ دیکھیں، میں نے جو آیت پڑھی ہے سورہ النحل کی، اس میں کہا گیا ہے کہ جو کوئی مرد ہو یا عورت، مردوں عورتوں کا یکساں ذکر ہے اس آیت میں، برابر ذکر ہے کہ مرد ہو یا عورت، نیک عمل کرے، بشرطے کہ وہ مومن ہو، تو ہم اسے یقینی طور پر پاکیزہ اور عمدہ زندگی عطا کریں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں، جسے امام مسلم نے اپنی کتاب میں بیان کیا ہے، عورت کے مقام کا ذکر کیا ہے۔ فرمایا، الدنیا کلھا متاع، یہ پوری دنیا ساز و سامان ہے جو عارضی ہے، ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے۔ وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحہ، اور اس دنیا کی سب سے اچھی چیز، سب سے اچھی متاع نیک خاتون ہے، نیک عورت ہے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک خاتون کو یہ مقام عطا کیا ہے کہ دنیا کی سب سے بہترین شے ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ ماں، عورت ماں کی صورت میں ہوتی ہے، ماں کی صورت میں جب عورت ہوتی ہے تو اس کا بڑا مقام ہے۔ قرآن کریم میں والدین کے حقوق سے متعلق جتنی آیات ہیں، ان تمام آیات میں ماں شامل ہے۔ اسی طرح ایک حدیث ہے صحیح بخاری میں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ حرم علیکم عقوق الامہات ووعد البنات۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تم پر ماؤں کی نافرمانی
اور لڑکیوں کو زندہ دفن کرنے کو حرام قرار دیتا ہے. یعنی اللہ نے حرام کیا ہے اس بات کو کہ کوئی شخص اپنی ماں کو ناراض کرے، اس کی نافرمانی کرے، اس کے ساتھ حسن سلوک نہ کرے. یہ مقام اسلام نے عورت کو دیا ہے ماں کی حیثیت میں. اور اسی طرح زمانے جاہلیت میں لڑکیوں کو زندہ دفنا دیا کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے نتیجے میں، قرآن کریم کے نزول کے نتیجے میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے نتیجے میں یہ بری رسم ختم ہو گئی معاشرے سے، لڑکیوں کا دفنانا بند کر دیا گیا. اسی لیے اس حدیث میں فرمایا کہ اللہ نے حرام کیا ہے کہ تم لڑکیوں کو دفن کرو، یعنی زندہ درگور کرنا، زندہ لڑکیوں کو دفن کر دینا. اسی طرح عورت کا ایک مقام ہے بیٹی. بیٹی کے بڑے حقوق بیان کیے گئے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ من عال جاریتین حتی تبلغ جاء یوم القیامتی انا وهو وضم اصابعہ. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو شخص دو لڑکیوں کی پرورش کرے یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں، یعنی ان کی پرورش کرے، ان کی اچھی تربیت کرے، ان کو تعلیم دے، ان کو سنوارے، ان کے اخلاق درست کرے، یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں، تو وہ اور میں قیامت کے دن ایسے ہوں گے جیسے میری یہ انگلیاں. اس طرح انگلیوں کو اندر ڈال کر آپ نے فرمایا کہ ضم اصابعہ، جس طرح یہ انگلیاں ایک دوسرے کے اندر ہیں، اس طرح وہ شخص اور میں اتنا قریب ہوں گے. جو دو بیٹیوں کی تعلیم و تربیت کا انتظام کرتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی حقوق بیان کیے ہیں جو حدیث کی کتابوں کے اندر موجود ہیں. اسی طرح عورت بیوی کی صورت میں ہوتی ہے، بیوی کے بھی حقوق بیان کیے گئے ہیں. فرمایا وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. اور ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا سہنا کرو، ٹھیک طریقے سے ان کے ساتھ برتاؤ کرو، چاہے انہیں تم ناپسند کرتے ہو، عین ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور اللہ تعالیٰ نے اس میں خیر رکھی ہو اور اس میں بہت سی بھلائیاں عطا کی ہوں. تو اس آیت میں اس بات کو واضح کر دیا گیا ہے کہ بیوی کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، اس کے کھانے پہننے کا انتظام کرو اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اگر کوئی بات ناپسند ہے تو ہو سکتا ہے کہ دوسری کوئی بات تمہیں پسند آ جائے، اور ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نزدیک اس میں خیر ہو، بھلائی ہو. اسی طرح حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ ارشاد فرمایا تھا، اس میں یہ الفاظ موجود ہیں، فَاتَّقُوا اللَّهَ فِي النِّسَاءِ فَاتَّقُوا اللَّهَ فِي النِّسَاءِ فَإِنَّكُمْ أَخَذْتُمُوهُنَّ بِأَمَانِ اللَّهِ وَاسْتَحْلَلْتُمْ فُرُوجَهُنَّ بِكَلِمَةِ اللَّهِ وَلَكُمْ عَلَيْهِنَّ أَلَّا يُوطِئْنَ فُرُوشَكُمْ أَحَدًا تَكْرَهُونَهُ وَلَهُنَّ عَلَيْكُمْ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ رواہ مسلم. فرمایا تم عورتوں کے متعلق اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا، کیونکہ تم نے انہیں اللہ تعالیٰ کی امان کے ساتھ لیا ہے اور انہیں اللہ کے کلمے کے ذریعے اپنے لیے حلال کیا ہے، اور تمہارا ان پر حق یہ ہے کہ وہ تمہارے بستروں پر کسی دوسرے شخص کو نہ آنے دیں جنہیں تم ناپسند کرتے ہو، اور ان کا تم پر حق یہ ہے کہ تم انہیں معروف طریقے سے کھانا کھلاؤ اور لباس پہناؤ. یہ حقوق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے خطبے میں بیان کیے ہیں. اسی طرح ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امام ترمذی نے اس کو اپنی کتاب میں بیان کیا ہے، خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلی، تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو اپنے اہل کے لیے بہتر ہو، اور میں تم سب کی نسبت اپنے اہل کے لیے تم سب میں بہتر ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد
کہ تم میں سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے لیے بہتر ہو، اپنے بیوی بچوں کے لیے بہتر ہو، اور میں تم سب میں اپنے اہل و عیال کے لیے تمہاری نسبت بہتر ہوں۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے ایک مقام پر فرمایا، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 228 ہے، فرمایا وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، اور معروف طریقے کے مطابق عورتوں کے بھی ویسے ہی حقوق ہیں جیسے ان پر مردوں کے حقوق ہیں، ہاں مردوں کو عورتوں پر ایک درجہ فضیلت ہے۔ یعنی جس طرح مردوں کے حقوق ہیں عورتوں پر، اسی طرح عورتوں کے حقوق ہیں مردوں پر۔ تو یہ مقام اللہ رب العالمین نے عورت کو دیا ہے۔ اسی طرح عورت کی عزت، ناموس اور عصمت کی حفاظت اسلام نے کی ہے حجاب اور پردے کا حکم کر کے۔ آج جس پر لوگ ہنگامہ آرائی کرتے ہیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین وکان اللہ غفور الرحیم۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے اپنی بیویوں سے، اپنی بیٹیوں سے اور مسلمان خواتین سے کہ یدنین علیہن من جلابیبہن، اپنے سروں پر اپنی اوڑھنیوں کو ڈال لیا کریں، یعنی سر سے لے کر نیچے تک اپنے آپ کو ڈھک لیا کریں۔ یدنین علیہن من جلابیبہن ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین، یہ پردے میں رہیں گی تو پہچانی جائیں گی کہ شریف خواتین ہیں اور ستائی نہیں جائیں گی۔ اسی طرح سورہ نور میں آیت نمبر 31 ہے، اس کو پڑھیے، اس میں پردے کے احکام بیان کر دیے گئے ہیں، کن کن لوگوں سے پردہ ہے اور کن کن لوگوں سے پردہ نہیں ہے۔ گھر جا کر قرآن مجید نکالیے، سورہ نور کھولیے، 18 پارے میں ہے، اور اس کی آیت 31 پڑھیے، اور وہاں دیکھیے کہ پردے کے کیا احکام بیان کیے گئے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتاب و سنت میں عورت کا جو مقام بیان کیا ہے وہ دنیا میں کسی کا نہیں ہے۔ اسی طرح عورت کو اللہ رب العالمین نے ترکے میں حصے دار، جائیداد میں، وراثت میں حصے دار کیا ہے۔ فرمایا گیا وَلِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ مِمَّا قَلَّ مِنْهُ أَوْ كَثُرَ نَصِيبًا مَّفْرُوضًا۔ فرمایا جو کچھ تمہارے والدین اور قرابت دار چھوڑتے ہیں اس میں مردوں کا حصہ ہے، اور جو کچھ تمہارے والدین اور قرابت دار چھوڑتے ہیں ان میں عورتوں کا بھی حصہ ہے، وہ کم ہو یا زیادہ، مما قل منہ او کثر، کم ہو یا زیادہ، کروڑوں روپے چھوڑے ہوں یا لاکھوں یا ہزاروں یا سینکڑوں، جو بھی ہے اس میں مردوں کا بھی حصہ ہے، عورتوں کا بھی حصہ ہے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض ہے، لازم ہے، ضروری ہے۔ تو اسلام نے ایک عورت کو حصے دار قرار دیا ہے جائیداد میں، باپ کی جائیداد سے بھی حصہ ملے گا اس کو، شوہر فوت ہو گیا تو شوہر کی جائیداد سے بھی حصہ ملے گا اس کو، اس کی زندگی میں اس کا بیٹا فوت ہو گیا تو اس کی جائیداد سے بھی اس کو حصہ ملے گا۔ تو کئی جگہوں سے عورت کو حصہ ملتا ہے، شوہر کے مال میں سے بھی، باپ کے مال میں سے بھی، ماں کے مال میں سے بھی، اور اگر اولاد فوت ہوتی ہے اور مال چھوڑتی ہے اس کے مال میں سے بھی عورت کو حصہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ مقام ہے ایک خاتون کا۔ تو اسلام نے عورت کو عزت دی ہے، اس کی عصمت کی حفاظت کا پورا فارمولہ بیان کیا ہے، پورا نظام بیان کیا ہے کہ کس طرح عورت کی حفاظت ہوگی۔ میرے بھائیوں، آج ہم مسلمان معاشرے میں بہت سارے گھرانے ایسے ہیں جن کی خواتین بے پردہ گھومتی ہیں، جن کی بچیاں نیم برہنہ لباس میں گھومتی ہیں، جن کی خواتین نہایت چست اور فٹ کپڑے پہنتی ہیں کہ جسم کی ساری ساخت نظر آ جائے۔ اس سے اجتناب کیجیے، اس سے بچیے اور اللہ سے ڈریے۔
کل قیامت کے دن اللہ کے ہاں ہر ایک سے پوچھا جائے گا اور ہم سے ہمارے ماتحتوں کے بارے میں سوال ہوگا. تو اللہ سے ڈرنا چاہیے اور اپنی بچیوں کی تربیت بچپن ہی سے کرنی چاہیے. بچپن ہی سے انہیں ڈھیلا لباس پہنائیں, بچپن ہی سے انہیں پردے کی تعلیم و ترغیب دلائیں, اور بچپن ہی سے ان کو اچھے اخلاق کی تربیت ان کی کریں, اور ایک اسلامی خاتون اور ایک مسلمان خاتون وہ بنیں, تاکہ بڑے ہونے کے بعد وہ جس خاندان میں بھی جائے, جس گھرانے میں جائے, وہاں دین لے کر جائے, وہاں اچھے اخلاق لے کر جائے, تہذیب لے کر جائے, تعلیم لے کر جائے, اور دین کا علم بھی لے کر جائے ساتھ میں. تو اس خاندان میں جائے گی, آگے نسل چلے گی تو اس کی اچھی تربیت کرے گی. اور اسی لیے علماء اس بات کو کہتے ہیں کہ جب آپ رشتہ کریں اپنے لڑکے کا, گھر میں لڑکی لانے کا پروگرام بنائیں, تو سوچیں, غور کریں اور ایسی لڑکی کو اپنے گھر میں لے کر آئیں جو آپ کے گھر کے ماحول کو بہتر بنا دے, جو آپ کے گھر کے ماحول کو دیندار بنا دے, جو آپ کے دیندار ماحول کو خراب نہ کرے, جو آنے والی نسل کی اچھی تربیت کرنے والی ہو, ایسی بچی کو آپ گھر میں لے کر آئیں. آج بہت سے گھروں کے معاملات سامنے آتے ہیں, جھگڑے سامنے آتے ہیں, اور اس کا نتیجہ ہوتا ہے, جب غور کیا جاتا ہے معاملات پر تو نتیجہ یہ سامنے آتا ہے کہ انتخاب ہی صحیح نہیں. انتخاب کے وقت مال دیکھا گیا ہے, انتخاب کے وقت دولت دیکھی گئی ہے, کتنا مال وہاں سے آئے گا, جائیداد بھی آئے گی, پیسے بھی آئیں گے, زیور بھی آئے گا, گاڑیاں بھی آئیں گی, یہ دیکھا جاتا ہے. یہ نہیں دیکھا جا رہا ہے کہ لڑکی کیسی ہے, وہ آ کے پریشان کرے گی یا سکون سے رہے گی, اس کے مطالبات ہم پورے کر سکیں گے. جو اتنا ساز و سامان لے کر آ رہی ہے, کیا ہم اپنی قلیل کمائی میں اس کے اخراجات پورے کر سکتے ہیں, اس کی ڈیمانڈس پوری کر سکتے ہیں؟ جب مطالبے پورے نہیں ہوتے تو جھگڑا ہوتا ہے, طلاق ہوتی ہے, گھر بگڑتے ہیں, گھر خراب ہوتے ہیں. تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے گھر جس بچی کو لائیں اس کا انتخاب صحیح طریقے سے ہونا چاہیے, اور وہاں دین کو ترجیح ہونی چاہیے. جب دین کو ترجیح دیں گے اللہ کی مدد بھی شامل حال ہوگی. بے دین لڑکیوں کو اپنے گھر میں مت لائیے, بے پردہ لڑکیوں کو اپنے گھر میں مت لائیے, بد اخلاق لڑکیوں کو اپنے گھر میں مت لائیے, جو دنیا بھر میں دوست بناتی پھرتی ہوں ایسی لڑکیوں کو اپنے گھر میں مت لائیے. تہذیب یافتہ, متمدن, دیندار اور تعلیم یافتہ بچیوں کو اپنے گھر میں لائیے. اور اسی طرح اپنی بچیوں کی تربیت ہونی چاہیے کہ ہم اپنی بچی کی تربیت بھی اسی انداز میں کریں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنے دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه کان غفارا. الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام على سید المرسلین نبینا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین, اما بعد. شعبان کا مہینہ ہمارے درمیان ہے, اس کے بعد انشاءاللہ رمضان کا بابرکت مہینہ شروع ہوگا, لیکن یہ مہینہ بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ رب العالمین کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں. امام نسائی نے اپنی سنن میں اس حدیث کو بیان کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ آپ اتنی کثرت کے ساتھ شعبان کے مہینے میں روزے کیوں رکھتے ہیں, تو آپ نے فرمایا کہ بندوں کے اعمال اللہ کے دربار میں جاتے ہیں, میری خواہش ہے کہ میرا عمل اس حال میں جائے کہ میں روزے سے ہوں. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت ہے صحیح بخاری میں کہ ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استکمل سیام شہر الا رمضان وما رأیته فی شہر اکثر منہ سیاما فی شعبان. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بھی مہینے کے پورے روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا سوائے رمضان کے.
رمضان میں مکمل پورا مہینہ آپ روزہ رکھتے تھے چونکہ فرض ہے رمضان کا روزہ، اور میں نے آپ کو شعبان میں کثرت کے ساتھ روزے رکھتے ہوئے شعبان کے علاوہ کسی مہینے میں نہیں دیکھا۔ تو جتنے کثرت سے نفلی روزے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان میں رکھتے تھے کسی اور مہینے میں نہیں رکھتے تھے، رمضان کا پورا مہینہ روزے سے گزارتے تھے چونکہ رمضان کے روزے فرض ہیں۔ تو شعبان کے روزے نفلی روزے ہیں، اور فضیلت یہ ہے کہ بندوں کے اعمال اللہ کے دربار میں پیش ہوتے ہیں، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ اس مہینے میں روزے رکھتے تھے۔ ایک روایت یہ بھی ہے جسے امام ابو داؤد نے بیان کیا ہے کہ جب شعبان کا آدھا مہینہ گزر جائے، نصف شعبان، تو فلا تصومو، پھر تم روزہ نہ رکھو۔ اس حدیث کی وضاحت محدثین نے یہ کی ہے کہ جو لوگ عام طور پر نفلی روزوں کے عادی نہیں ہیں، کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ وہ ہر پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں، مہینے کے تین ایام بیض کے روزے رکھتے ہیں 13, 14, 15 کے، کچھ لوگ مہینے کے اخیر کے روزے رکھتے ہیں، اس طرح کے معاملات لوگوں کے رہتے ہیں، تو وہ لوگ مستثنا ہیں اس حکم سے۔ جو لوگ عام طور پر پورے سال نفلی روزے نہیں رکھتے ہیں تو ان کو یہ منع کیا گیا ہے کہ وہ شعبان کے اخیر حصے میں 15 کے بعد روزے نہ رکھیں۔ کیوں؟ کہ کہیں نقاہت ہو جائے، کمزوری آ جائے، اور پھر رمضان کے روزے متاثر ہو جائیں چونکہ وہ فرض ہیں۔ اس لیے ان لوگوں کے لیے تو یہ ممانعت ہے کہ وہ لوگ روزے نہ رکھیں، لیکن جو عادی ہیں نفلی روزے رکھنے کے، ان کو اجازت ہے اس بات کی کہ وہ جمعرات کا، پیر کا روزہ بھی رکھتے ہوں تو رکھیں، 13, 14, 15 کا روزہ رکھتے ہوں تو رکھیں، شعبان کے اخیر میں بھی اگر روزے رکھنے کا معمول ہے تو رکھیں، ان کے لیے ممانعت نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ شعبان کے اس مہینے کی یہ اہمیت ہے کہ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ نفلی روزے رکھا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں بھی توفیق مانگنی چاہیے کہ ہم میں سے جو ہمت کرے وہ اس مہینے میں کثرت کے ساتھ روزے رکھے۔ باقی جو مسائل ہیں اس مہینے سے متعلق اور شعبان کی 15ویں شب سے متعلق، اس کو انشاءاللہ آئندہ جمعے میں بیان کریں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ وصلی علی جمیع الانبیاء والمرسلین والملائکۃ المقربین والخلفاء الراشدین المہدیین والتابعین لهم بإحسان الى یوم الدین۔ اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والنصارى واليهود، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم انا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث۔ اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين۔